أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام اور محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 142 کی تلاوت کی گئی ہے، اور یہیں سے دوسرے پارے کا آغاز ہوتا ہے. سیقول السفہاء من الناس، ان قریب لوگوں میں سے بے وقوف لوگ کہیں گے، ما واللہم ان قبلتہم اللتی کانوا علیہا، کس چیز نے ان لوگوں کو پھیر دیا اپنے اس قبلے سے جس پر یہ لوگ تھے. قل للہ المشرق والمغرب، آپ کہہ دیجئے اللہ ہی کے لیے ہے مشرق و مغرب. یہدی من یشاء، جسے چاہتا ہے رہنمائی کرتا ہے، الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف. وکذالک جعلناکم امۃ وسطا، اور اسی طرح ہم نے تم لوگوں کو بنایا امت وسط، درمیانی امت، معتدل امت. لتکونوا شہداء علی الناس، تاکہ تم لوگوں کے خلاف گواہ ہو. ویکون الرسول علیکم شہیدا، اور رسول تمہارے خلاف گواہ ہوں. وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا، اور ہم نے نہیں بنایا قبلے کو جس پر تم تھے، الا سوائے لنعلم من یتبع الرسول، یہ جاننے کے لیے کہ کون ہے جو رسول کی اتباع کرتا ہے، ان لوگوں میں سے جو لوگ اپنے پاؤں پر الٹے پلٹ گئے. وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ، اور یقیناً یہ بہت بڑی بات تھی سوائے ان لوگوں کے جنہیں اللہ نے توفیق دی. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُزْيِيَ إِيمَانَكُمْ، اور اللہ تعالیٰ تمہاری ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں ہے. اِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسَ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمُ، بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر نہایت شفیق اور نہایت مہربان ہے. قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ، یقیناً ہم دیکھتے رہے ہیں آپ کا چہرہ بار بار آسمان کے طرف اٹھتے ہوئے. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، بس ہم پھیرے دیں گے آپ کے چہرے کو اس قبلے کی جانب جو آپ کو پسند ہے. فَلْوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، بس آپ پھیر لیجئے اپنے چہرے کو مسجد حرام کی جانب. وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ، اور اے مسلمانوں تم لوگ جہاں کہیں بھی ہو، فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرًا، تو تم لوگ بھی اپنا چہرہ پھیر لو اسی کی جانب. وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اب بے شک وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی ہے، لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ، کہ یقین وہ جانتے ہیں کہ یہی حق ہے ان کے رب کی طرف سے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے اس چیز سے جو وہ کر رہے ہیں. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَّا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ، اور اگر آپ ان کے پاس کوئی بھی نشانی لے کر آ جائیں، ما تبعوا قبلتک، وہ آپ کے قبلے کی اتباع نہیں کریں گے. وما انت بتابع قبلتہم، اور نہ آپ ان کے قبلے کی پیروی کرنے والے ہیں. وما بعضہم بتابع قبلت بعض، اور نہ وہ لوگ آپس میں بعض بعض کے قبلے کی پیروی کرنے والے ہیں. یہود و نصارہ لوگ بھی ایک اپنے آپ کو مسلمانوں خلاف ایک کہتے تھے، لیکن ایک دوسرے قبلہ فالو نہیں کرتے تھے. نصارہ مسجد اقصیٰ کے مشرقی حصہ کو قبلہ بناتے تھے، تو یہودی لوگ مسجد اقصیٰ کے مغربی حصہ کو بناتے تھے. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اگر آپ نے اتباع کی ان کے خواہشات کی اس کے بعد کہ آپ کے پاس علم آ چکا ہے، انک اذل لمن الظالمین، تب تو بے شک آپ بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے. الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جنہیں کتاب ہم نے عطا کی ہے، یعرفونہ کما یعرفون ابناہم،
وہ اس مسئلے کو ایسے جانتے ہیں جیسے وہ اپنے بیٹے کو پہچانتے ہیں۔ وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ، اب بے شک ان میں سے ایک فریق ایسا ہے جو حق کو چھپا رہا ہے، وَهُمْ يَعْلَمُونَ دَرَاهَا، لیکن وہ جانتا ہے۔ الحق من ربک، تو حق وہ ہے جو آپ کے رب کی طرف سے ہے۔ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ، تو ہرگز ہرگز آپ نہ ہو شک کرنے والوں میں سے۔ وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا، ہر ایک کے لیے رخ حیات ہے جس کے طرف وہ رخ کیے ہوئے ہیں۔ تو فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، اے مسلمانوں تم لوگ خیر کے کاموں میں سبقت کرنے کی کوشش کرو۔ اَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا، تم لوگ کہیں بھی ہوگے اللہ تعالیٰ تم سب کو جمع کر دے گا۔ اِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اور جہاں سے بھی آپ نکلیں تو اپنا چہرہ مسجد حرام کی جانب کر لیں۔ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِن رَّبِّكَ، اور بے شک یہی حق ہے آپ کے رب کی جانب سے۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے اس سے جو تم لوگ کرتے ہو۔ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اور جہاں سے بھی آپ نکلے اپنا چہرہ مسجد حرام کی جانب کر لیں۔ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ، اور اے مسلمانوں تم لوگ کہیں بھی ہو، فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَ، اپنا چہرہ اسی کی جانب کرو۔ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ، تاکہ تمہارے خلاف لوگوں کے لیے کوئی حجت باقی نہ رہے۔ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ، سوائے ان لوگوں کے جو ان میں سے ظالم ہیں، ضد پر آ جائیں، ہر دھرمی پر آ جائیں۔ تو فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَاخْشَوْنِ، تو تم لوگ ان سے نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو۔ وَلِيُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ، اور تاکہ میں اپنی نعمت کا اتمام کروں تم پر۔ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور تاکہ تم لوگ ہدایت پا جاؤ۔ كَمَا أَرْسَلْنَا فِيكُمْ رَسُولًا مِّنْكُمْ، جس طرح ہم نے بھیجا تمہیں سے ایک رسول، يَتْلُو عَلَيْكُمْ آيَاتِنَا، جو تم لوگوں کو ہماری آیات تلاوت کر کے سناتا ہے۔ وَيُزَكِّيكُمْ، اور تمہارا تزکیہ کرتا ہے۔ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ، اور تمہیں احکام کی تعلیم دیتا ہے۔ والحکمہ، اور حکمت و دانائی سکھاتا ہے۔ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور وہ تم لوگوں کو سکھاتا ہے وہ سب کچھ جو تم نہیں جانتے۔ تو فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، بس تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا، اور میرا شکر ادا کرو اور میرے کفر نہ کرو۔